رضا بأن تصلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. حاضرين محترم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهليان صغير سنتر اور غفران کا بیٹا، بزم غفران، بزم فیضان غفران کے تمام ہی عہدیداران کو آج کی اس پاکیزہ اور مقدس محفل کے نقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہم تمام کو یہاں پر جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس ذکر خیر کی برکت سے ہم تمام کو دین کی، دنیا کی، آخرت کی بھلائیاں، نعمتیں، خوشیاں عطا فرمائے. جتنے احباب آئے ہیں اللہ کریم سب کے دامن کو مرادوں سے بھرے. ہمارے عدنان شیخ قادری عطاری صاحب انشاءاللہ مدینہ شریف بہت جلد آ رہے ہیں، مدینہ سے بلاوا آ گیا ہے ان کا ماشاءاللہ. تو اللہ کریم سے دعا ہے اللہ خیر خیریت سے لے جائے، وہاں کی برکتیں، رحمتیں اور حضوری کیفیت ان کو عطا فرمائے، ہمیں بھی سرکار اپنی بارگاہ میں طلب فرمائے. میری تین چار دن سے یا اس سے زیادہ طبیعت بہت خراب ہے، اور مجھے آج تھا کہ شرکت نہ کروں، لیکن وعدہ خود کیا تھا، تاریخ خود دی تھی اس محفل کے حوالے سے، تو اس لیے میں حاضر ہو گیا ہوں. کوشش کروں گا کہ کچھ پڑھ سکوں. درود پاک کا نذرانہ مل کر پیش کر لیجئے. صلی اللہ علیہ یا تھوڑا سا جذبے کو اور بڑھا لیں. صلی اللہ علیہ یا لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ، المصطفیٰ المرتضیٰ حسنین بی بی فاطمہ. اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ، مولا علی شیر خدا کشف تجا بھی جمالہ. حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ. سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو. مدینہ سے بلاوا ہے نا، مدینہ سے بلاوا کیسے آتا ہے؟ کبھی زخم دل کا سجا لیا، کبھی کوئی اشک بہا لیا، یہی حال تھا میرا روز و شب کہ نبی نے در پہ بلا لیا. جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے، ہوں پاس کروڑوں تو بلائے نہیں جاتے. جسے چاہ در پہ بلا، جسے چاہ اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. وصول برکت کے لیے قصیدہ برد شریف سے چند اشعار میں پیش کر رہا ہوں. میں چاہوں گا کہ تمام احباب مل کر
قصیدہ برد شریف میں میرے ساتھ شامل ہو جائیں. اللہ تعالیٰ قصیدہ برد شریف کی برکتیں آپ کو ہمیں ہم سب کو عطا فرمائے اور ہمارے دامن کو مرادوں سے قصیدہ برد شریف کے صدقے میں بھر دے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم. محمد سيد وثقلين. محمد قونين وثقلين. والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی. هو الحبیب الذی ترجا شفاعته. احوالی مقتحمی. مل کر ہو جائے سحر کا وقت معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا دی گئے عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو مبارک ہو شہ حشد و سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. یا ربی بل مقاصدنا یا بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم. چند اشعار اور پیش کر دیتا ہوں میرے ساتھ مل کر پیش کیجئے گا. اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کر رہے ہیں ہم لوگ. یہ محفل سال میں ایک بار ہوتی ہے شاید, تو اگر انتظامیہ کے لوگ کچھ اس بچوں کو تھوڑا سا پیار محبت سے اس محفل کے اندر لے آئیں تاکہ ان کو بھی برکتیں اور رحمتیں حاصل ہوں اور وہ بھی اس ذکر میں شامل ہو جائیں. یہ تو زندگی پر چلتا رہتا ہے, لیکن حضور کے ذکر میں بیٹھیں گے آ کے مقدر سنور جاتے ہیں. یہاں پہ تو اہل دل بیٹھے ہوتے ہیں. آئیے مل کر پڑھتے ہیں. الصبح بدا من طالعته والليل دجى وافراته. میں نے یہاں پہ کافی عرصہ
عبادت محفل کی ہے. مجھے یاد ہے جب اس روڈ پہ روڈ بند کر کے محفل ہوا کرتی تھی, ایک جم غفیر ہوتا تھا لوگوں کا, کیا ذوق ہوتا. رات کو تین تین بجے تک ماشاءاللہ لوگ جذبے کے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے اور مل کر پڑھا کرتے تھے, بڑا لطف آتا تھا, جذبہ ہی دیدنی ہوتا تھا. آج تک مجھے وہ محفلیں یاد ہیں. شاہ حسین بھائی ہمارے کمپیئرنگ کرتے تھے اس میں, سید شاہ حسین بھائی بڑے اچھے ماشاءاللہ سینئر کمپیئر ماشاءاللہ, وہ کمپیئرنگ کیا کرتے تھے اور بڑا لطف دیتا تھا. ہمارے خالد بھائی آج خالد رضا قادری ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو مکمل صحت دے. مجھے بھی آئیے مل کر اللہ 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 حسبي كل العرب في خدمته سعة الشجر نطق الحجر شق القمر إشارته الله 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 مدینے تنہا نکل جائیں گے اور گلیوں میں قصداً بھٹک جائیں گے. ہم وہاں جا کے واپس نہیں جائیں گے. جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا بندگی کا قرینہ بدل جائے گا. جھکانے کی فرصت ملے گی کسے خود ہی پلکوں سے سجدے ٹپک جائیں گے. یاد رکھے گا نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا ذکر ان کا جہاں بھی کیا جائے گا. نور ہی نور سینوں میں بھر جائے گا لپک جائیں گے. ان کی چشم کرم کو ہے اس کی خبر
کس مسافر کو ہے کتنا شوق سفر ہم کو اقبال جاتی اجازت ملی ہم بھی آقا کے در اللہ کریم میرا پڑھنا اور آپ احباب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے میری خواہش تھی کہ اور بھی پڑھوں لیکن دعا کریں اللہ تعالیٰ جلد از جلد یہ بحالی عطا کرے تو انشاءاللہ اور بھی انشاءاللہ آئندہ وقتوں میں کلام پیش کریں گے